अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आप लोगों की होस्ट एमर बेग और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हमारा माशरा। तो आज हमारे साथ बहुत ही मुअज़्ज़ज़ शख्सियत मौजूद हैं जो ना किसी तारीफ के मोहताज हैं और ना ही किसी इंट्रोडक्शन के। आइए हम आपको मिलवाते हैं अलीमुद्दीन साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं? तो सबसे पहले आपसे सवाल पूछें। तो सबसे पहला हमारा जो सवाल है वो है कि मौलवी हज़रात जो हैं अपनी बीवियों को शरई पर्दा कराते हैं, सही? सही। लेकिन जब दूसरी औरतें होती हैं और वो पर्दे ही क्यों ना हो, अल्लाह वजह वो पर्दे में ही हो, बिल्कुल शरई पर्दे में ही हो, लेकिन फिर भी मौलवी हज़रात उनको इस तरह देखते हैं कि वो उन्होंने कुछ पर्दा किया है, ना ही वो मतलब उनको भी ऐसा लगता है कि वो पर्दे में है ही नहीं, वो उनको इस तरह देखते हैं। तो ये मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि क्या ये सच है? तो जैसा कि आप जानते हैं कि औरतों को तो इस्लाम में ये है कि औरतें शरई पर्दा करें, ठीक है ना? इसी तरह मर्दों को भी हुक्म है कि मर्द जो है वो आंखों का पर्दा करें, लेकिन ऐसा नहीं होता है। तो इस बारे में आपकी क्या राय है? आपके सवाल पे मेरा सवाल है। जी बिल्कुल। आप ये बताएं कि जो आपने सवाल किया कि मौलाना हजरात अपनी बीवियों को तो शरई पर्दा करवाते हैं, जी बिल्कुल। और दूसरी औरतें अगर शरई पर्दे में भी हों तो उनको इस तरह देखते हैं जैसे कि वो बगैर पर्दे में। जी। तो ये बात आपको किसने बताई? सर क्योंकि मैंने देखा है कि इतनी सी उम्र में आपने कहाँ देखा है? सर देखिए, मदरसा तो हम ही पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है ना? वहाँ पे हम पर्दे में होते हैं, नॉर्मली जो होता है पर्दा होता है, हम अपने पूरे हिजाब में और उस तरह में होते हैं, लेकिन फिर भी जो कारी साहब वगैरह हज़रात होते हैं वो हमको इस तरह देख रहे होते हैं कि हमें खुद ऑकवर्ड फील हो रहा होता है। कारी साहब हजरात आपको ऐसे देख रहे होते हैं कि आपको ऑकवर्ड फील हो रहा होता है? जी बिल्कुल। अच्छा। अभी तो हम बच्चों की बात कर रहे हैं, हम बड़ों की तरफ बढ़े नहीं रहे हैं, बचकाना सवाल है, बच्चों की ये बात कर रहे हैं। ये वो खतरात थे जी जो हमारी उम्मत पे मंडला रहे थे, सही। और आज जब ये बच्ची ये सवाल कर रही है तो उससे ये अंदाज़ा हमें हुआ कि ये खदशात जो दीनदार लोगों के लिए लोगों के जहन में सख्त किए जाते हैं वो काफ़ी हद तक हो चुके हैं। अब मौलवी हज़रात तो ये बहरहाल हमने तो ऐसा नहीं देखा, ऐसा बहरहाल माशरे में अच्छे और बुरे हर किस्म के लोग होते हैं। जो बच्ची ने बात की ऐसे भी होगा, ऐसा नहीं कि ऐसा ना होगा। ऐसा नहीं है कि सहाबा किराम के दौर के अंदर जिना नहीं होता, उस दौर में तो जिना भी हुआ और सहाबा किराम कामिलीन की जमात थी। तो ये तो बैर अरबी का दौर है। जब औरत ये कहे कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी, तो वो तो अपनी हदूद को तजावुज़ करके सरहदों को मीलों पीछे छोड़ के पता नहीं कहाँ से कहाँ चली गई। सही। कहाँ से कहाँ चली। सही बात है। और जहाँ तक ये है कि मौलवी हज़रात जैसे औरत का पर्दा है ऐसे ही मर्द का पर्दा। जी बिल्कुल। हमारे हकीम अख्तर साहब रहमतुल्लाह अलैह, ये मौजू बड़ा संजीदा है। हज़रत ने सालों साल हज़रत के मवाइज़ और बयानात और जो नसीहतें होती थी जी। उसमें माँ सवाए इसके कि मर्द हो या औरत अपनी आँख का पर्दा करे। इसलिए कि हदीस में आता है कि जब इंसान अपनी आँख का पर्दा नहीं करता इबादत की हलावत ख़त्म हो जाती है, जी। इबादत का मज़ा ख़त्म हो जाता है। और हमारे हकीम अख्तर साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि अपनी नज़र को बदनज़री से बचाओ और ईमान का हलवा खाओ। यानी जिसने अपनी नज़र को बदनज़री से बचाया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके दिल के अंदर उसी वक्त ईमान की हलावत को पैदा फरमाते हैं। जी। और जहाँ तक आपकी बात है कि कारी हज़रात हैं या उलमा हज़रात हैं, जी। मैं नहीं कहता कि नहीं होंगे, लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि इसमें कोई अक्सरियत है। नहीं, मैं तो ये कहना भी नहीं चाह रही। कुछ लोग हर माशरे में होते हैं अच्छे और बुरे। हम इस्लाम की बात करते हैं कि जी मौलवी हज़रात आप कितने केसेस ऐसे हैं बरतानिया के अंदर जी। जो चर्चों के अंदर वाक़यात हुए जी। बड़े बड़े वाक़यात हुए, बड़े बड़े जो उनके पादरी हैं वो उसमें मुलव्वस पाए गए, लेकिन वो उसको इतना हाईलाइट नहीं करते जितने हम अपने मजहबी लोगों को हाईलाइट करते हैं। पूरा सुनो, सही। पूरा। अब
तुम्हारे जहन में एक ये सवाल का पैदा होना ये बहुत बड़े खतरे की घंटी है, सही क्योंकि दीन के रहनुमा ही मुक़्तदा है। सही बिल्कुल माशरे को किस तरह चलाना ये आपको दीनदार लोग ही बताएंगे। जी और नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मिरास के वारिस उलमा इकराम, इसलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया कि आबिद की सारी रात की इबादत आलिम के सोने से अफजल नहीं है। आलिम का सोना आबिद की सारी रात की इबादत से ज़्यादा अफजल है। सही तो ये उस इल्म की अहमियत को आश्कार करता है कि आलिम की माशरे के अंदर क्या हैसियत होती है। ठीक अब इसके अंदर हमारे माशरे का बड़ा कसूर है कि हमने अपने उलमा को की वो कदर व कीमत नहीं दी। सही इस वक्त हमारे माशरे में अगर सबसे ज़्यादा कसम कुर्सी का शिकार है तो वो दीनदार तबका ही है। जी बिल्कुल हम अपने माशरे के अंदर अगर सबसे ज़्यादा किसी की तजलील करने की कोशिश करते हैं तो वो दाढ़ी टोपी वाले हैं। सही और ये किसकी फरमाइश पे होता है, ये सारी बातें हम अच्छी तरह से जानते हैं। ये खुल्ला एक साजिश है सही और ये उस साजिश का हिस्सा है कि ये सवाल तुम्हारे जहन में जिसने जन्म दिया। सही और रहा ये सवाल तो जितना औरत को हुक्म है इतना मर्द के लिए हुक्म है सही कि वो अपनी नज़रों की इबादत करे। एक मिसाल देता हूँ, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मक्तूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक नाबीना सहाबी हैं। जी नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के घर पे तशरीफ लाए। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो अज़वाज मुतहरात मौजूद। अब ये नाबीना सहाबी जब अंदर तशरीफ लाए तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दोनों बीवियों से कहा कि पर्दा करो। तो उन्होंने कहा या रसूलल्लाह ये तो नाबीना है। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया तुम्हारी तो आंखें हैं। तो अब आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि बदनज़री से जिसका शाइबा ही नहीं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज से कोई गुनाह सरज़द हो सकता है, कोई मुसलमान अपने दिल के अंदर इसका तसव्वुर नहीं कर सकता। लेकिन पर्दे की अहमियत को उजागर करने के लिए हज़रत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उन नाबीना सहाबा से अपनी बीना बीवियों को पर्दा कराया। तो इसे आप अंदाज़ा लगाएं कि इससे ना औरत मुबर्रा है ना इससे मर्द मुबर्रा है। और असल हकीकत देखो हम जो इबादत की लज्जत से महरूम है मेरा बेटा, उसकी बुनियादी वजह हमारे हकीम अख्तर साहब नवरल्लाह को मरकज़ फरमाया करते थे कि बदनज़री है। और बदनज़री के अंदर ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है, दीनदार भी मुलव्वस है और इसके अंदर दुनियादार भी मुलव्वस है। और फिर हमारा माशरा जिस रवि की तरफ जा रहा है उसके अंदर इस्लाह का कोई पहलू नहीं है। ये सारी बातें हमारे अंदर उस वक्त आएंगी जब हमारे दिल के अंदर दीन की फिक्र पैदा होगी और अहकामात खुदाबंदी जो है उसकी पासदारी की तड़प हमारे अंदर पैदा होगी। अगर ये सारी चीज़ें हम अपने अंदर पैदा नहीं करेंगे, ये सोहबत सालिहीन से होता है, ये सारी चीज़ें सोहबत सालिहीन के साथ होती हैं। जब हमारा नशिस्त व बर्खास्त अच्छा नहीं होगा, हज़रत हकीम लुक़मान रहमतुल्लाह अलैह अपने बेटे को नसीहत फरमाते थे बेटा अच्छे लोगों की सोहबत में बैठा कर, अगर अच्छाई नहीं भी करेगा तो अच्छे लोगों में कहलाएगा और बुरे लोगों की सोहबत से बचा कर अगर बुराई नहीं भी करेगा तो फिर भी बुरे लोगों में कहलाएगा। तो अल्लाह हमें इस आफत से महफूज रखे। सवाल आपका बहुत अच्छा है और सवाल आपका बड़ा खतरनाक है। जी तो अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि आजकल की जो न्यू जनरेशन है, अब न्यू जनरेशन में मैं खुद शामिल हूँ और कभी कभार जाने अनजाने में कभी कभार जान के भी हम अपने वालिदैन से बदतमीजी कर जाते हैं, ठीक है। और कुछ अब जैसे कि हाँ मैं फिर कहने को मैं इतनी ज़्यादा नहीं करती क्योंकि मैं अपने वालिदैन की इज्जत करती हूँ, लेकिन कुछ बच्चे जो हैं वो बिल्कुल भी इज्जत नहीं करते। उनके वालिदैन अगर उनको कोई भी काम देते हैं वो मुँह में खोल देते हैं कि नहीं हम ये काम नहीं कर रहे, ठीक है। तो मेरा आपसे सवाल ये है कि क्या ये मकाफात है जो वालिदैन जो हैं उन्होंने अपने वालिदैन के साथ ऐसा किया था तभी ये उनके साथ हो रहा है? क्योंकि देखिए मकाफात तो चलता है, जैसे हमारे वालिदैन जब हम उनके साथ बुरा करते हमारे वालिदैन की तरफ से भी ये बद्दुआ निकलती होगी जब तेरा बेटा पैदा होगा ना तो वो तेरे साथ वैसा करेगा। तो ये मेरा सवाल आपसे है कि क्या ये वालिदैन के साथ भी मकाफात ही हो रहा है? उलमा ने लिखा है
کہ دنیا کے اندر دو گناہ ایسے ہیں جس کی سزا دنیا میں ہی ملتی ہے. جی بالکل. ایک ماں باپ کی نافرمانی، دوسرا زنا. اگر کسی شخص نے اپنے ماں باپ کی نافرمانی کی ہے تو وہ دنیا میں بھگتے گا. بالکل. اور اگر کسی نے زنا کیا ہے تو اس کی اولاد بھی اس میں ملوث ہوگی. یہ نقص ہوتے ہیں. صحیح. اور سوال ہے کیونکہ والدہ حضرت شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ مولانا زکریا صاحب نے اپنی آپ بیتی کے اندر ایک واقعہ تحریر فرمایا کہ ایک شخص اپنے باپ کے گلے میں رسی ڈال کے اس کو گھسیٹتا ہوا لے جا رہا تھا. صحیح. ایک مقام پہ جب وہ پہنچا تو اس کے باپ نے اس سے کہا بیٹا بس یہاں تھا، اس سے آگے اگر تم مجھے لے گیا تو ظالموں میں شمار ہو. تو اس کے بیٹے نے حیرت سے کہا کہ یہ ابھی تک جو میں آپ کو گلے میں رسی ڈال کے کھینچ کے لا رہا تھا تو یہ ظلم نہیں تھا؟ اس نے کہا یہ ظلم نہیں تھا، اس لیے کہ اس مقام تک میں بھی اپنے باپ کو رسی ڈال کے لایا تھا. میں بھی اپنے باپ کو رسی ڈال کے لایا تھا. صحیح. اور احکامات تو والدین کے بارے میں ایسے ہیں کہ ان کے سامنے اف تک مت کہو. اف. اور ایک حدیث کے اندر آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک ممبر کی پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا تو فرمایا آمین، دوسری سیڑھی پہ قدم رکھا تو فرمایا آمین، تیسری سیڑھی پہ قدم رکھا تو فرمایا آمین. صحابہ اکرام کو بڑا تعجب ہوا کہ یا رسول اللہ یہ آپ نے کیا عمل کیا؟ فرمایا جب پہلی سیڑھی پہ میں نے قدم رکھا تو جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے. تو فرمایا ہلاک ہو وہ شخص کہ جو رمضان کا مہینہ پائے اور اپنی مغفرت نہ کروا سکے اللہ سے. پھر جب دوسری سیڑھی پہ میں نے قدم رکھا تو جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا ہلاک ہو وہ شخص جس کا ذکر آپ کے سامنے ہو اور آپ کو درود نہ بھیجے. اللہ کے نبی نے فرمایا آمین. پھر فرمایا کہ تیسری سیڑھی پہ جب میں نے قدم رکھا تو جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا ہلاک ہو جائے وہ شخص جو اپنے بوڑھے ماں باپ کو یا ان دونوں میں سے کسی ایک کو اپنی حیات میں پائے اور ان کی خدمت کرنے کے بعد اللہ سے اپنی مغفرت نہ کرا سکے. تو میں نے کہا آمین. یعنی ماں باپ کی جو خدمت ہے ان کو دیکھنا، صبح اٹھ کے جو اپنے ماں باپ کی زیارت کریں، علماء نے لکھا ہے ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب اس کو اللہ نصیب فرماتے ہیں. اور ماں باپ کے سامنے اف کرنا کہ اپنی دنیا بھی تباہ کرنا، اپنی آخرت بھی. اب نیو جنریشن کی جو بات ہے تو بیٹا یہ جو نیو جنریشن ہے یہ پتہ نہیں بایو میٹرک پیدا ہوئی ہے یا کس عمل سے پیدا ہوئی ہے، یہ تو ہماری بھی سمجھ سے باہر ہے. لیکن اس کی سب سے بے-رغبتی کی وجہ جو ہے نا یہ جو تم نے موبائل رکھا ہوا اور یہ بے-رغبتی کی طرف انسان اس وقت بہت خطرے میں ہے. جو فساد کا دور ہے اس میں ماں باپ پہلے کیا ہوتا تھا؟ امام راضی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں امام کہ جب میرے والد صاحب مجھے استاد کے پاس لے کر گئے تو انہوں نے استاد سے یہ میرے استاد سے یہ کہا کہ اس سے کسی قسم کی رعایت مت برتنا. صحیح. ٹھیک ہے، جو بن پڑے وہ آپ نے کرنا ہے، آپ کو کھلی اجازت ہے. اور آج اگر استاد حکیم لقمان رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا کہ استاد کی مار شاگرد کے لیے ایسے ہے جیسے کھیتی کے لیے پانی. آج اگر استاد اپنے شاگرد کو تھوڑا سا تھپڑ مارتا تو تمہارا میڈیا تو اس کو جینا حرام کر دیتا ہے. بالکل. اور بریکنگ نیوز اور ظلم ہو گیا اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا. حالانکہ استاد کا حق باپ سے زیادہ ہوتا ہے. باپ پیدا کرنے والا ہے اور اس کو معاشرے کا بہترین فرد بنانے والا استاد ہے. اب جب آپ استاد کی حدود کو متعین کر دو گے اور اس کے بعد آپ یہ امید رکھو گے کہ ماں باپ کی خدمت نہیں کرتی اولاد تو اساتذہ کی خدمت نہیں کرتی. ہم نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، دینی مدارس کی میں بات نہیں کرتا ہوں، اسکول کالجوں کے اندر ہم نے خود اپنی کلاس کے اندر اپنے ایک طالب علم کو دیکھا ہے جس نے ہمارے انگلش کے ٹیچر کو مارا. اور ہم نے آج تک کوئی ایسی مثال نہیں دیکھی، نہ آپ نے دیکھی ہوگی، کہ کسی دینی مدارس کے طالب علم نے اپنے استاد پر اپنے قاری پر ہاتھ اٹھایا ہو یا اس سے بد کلامی کی. کوئی آپ کی یادداشت کی بات ہے تو ہمیں بھی بتائیں. نہیں، بالکل ہی نہیں. تو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہماری بنیادیں غلط ہوتی چلی جا رہی ہیں. ہماری جب کھیتی کو پانی نہیں ملے گا تو اس سے آپ پھل کی امید کیسے رکھتے ہو؟ تو ماں باپ کی خدمت کیسے کرے گا؟ تو یہ ساری چیزیں تو ہمیں دیکھنی پڑے گی. یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، آگے آگے دیکھو کیا ہوتا ہے. اچھا، ہم اکثر مطلب جب محفل میں بیٹھے ہوتے ہیں
تو یہ بات ضرور سنتے ہیں کہ کوئی اگر مول جیسے کہ داڑھی والا بندہ ہے, کوئی شخص ہے جس نے داڑھی رکھی ہوئی ہے, تو اس سے اگر کوئی بھی ٹاپک پہ بحث چل رہی ہوتی ہے تو اگلا بندہ یہ کہتا ہے کہ یار اس کی داڑھی کا لحاظ کر لو, مت کرو اس سے. تو مطلب میں یہ سمجھنے چاہ رہی ہوں کہ دیکھیں دین اسلام میں داڑھی ہے, داڑھی میں دین نہیں. لوگ یہ بات کیوں کرتے ہیں اور اس بات کو بیچ میں کیوں لاتے ہیں کہ دیکھو یار داڑھی والا شخص ہے مت کرو, داڑھی والا شخص ہے تو 5 وقت کی نماز ہوگا, داڑھی والا شخص ہے اس سے بحث مت کرو, اس سے بنا کے رکھو. تو یہ کیوں آ جاتا ہے کہ داڑھی والا شخص ہی مولوی ہوگا؟ مطلب اگر بندہ کوئی کلین شیو رکھتا ہے یا کوئی بالکل جو کلین شیو رکھتا ہے وہ نماز نہیں پڑھتا ہوگا یا اس کو دین اسلام کے بارے میں نہیں پتا ہوگا. یہ سوال تمہارا کیا ہے کہ داڑھی والی کی تعظیم نہ کی جائے؟ نہیں مطلب داڑھی والی کی تعظیم نہیں, داڑھی والے کو عزت دی جاتی ہے بہت زیادہ اور میں وہ مانوں گی, لیکن اتنی عزت بالکل کلین شیپ والے کو نہیں دی جاتی, جبکہ وہ بھی 5 وقت کا نمازی ہوگا, اس نے بھی قرآن حفظ کیا ہوا ہوگا. میرے بیٹے جو داڑھی والی کو عزت دی جاتی ہے نا, اس کو جو عزت دینی چاہیے یہ اس کا عشر عشیر بھی نہیں ہے. صحیح. اس لیے کہ داڑھی وہ اپنی منشا سے نہیں رکھتا, بالکل وہ داڑھی اپنی پرسنالٹی بنانے کے لیے نہیں رکھتا, بالکل وہ داڑھی اس لیے رکھتا ہے کہ اس کے نبی سے اس کے چہرے کی مشاہبت ہو جائے. بالکل صحیح. اب اگر کسی کی مشاہبت اس کے نبی کے ساتھ ہو تو کیا خیال ہے اس کی کتنی تعظیم کرنی چاہیے؟ صرف اتنی نہیں, اس سے بھی زیادہ, اس سے بھی زیادہ. تو آپ اس داڑھی والے کی تعظیم نہیں کر رہے ہوتے, آپ اپنے نبی کی سنت کی تعظیم کر رہے ہوتے ہیں, آپ اپنے نبی کی سنت. اور دوسری بات ہے کہ بغیر داڑھی والا تو ہم نے بہت سارے ایسے لوگ دیکھیں کہ داڑھی والے بھی وہ کام نہیں کرتے جتنے اچھے کام بغیر داڑھی والے کر دیتے ہیں, لیکن ان کو اتنی عزت نہیں ملتی. اچھا وہ اب تمہاری جنریشن میں نہیں ملتی, تمہاری جنریشن میں, لیکن یعنی تمہارے ماحول میں جو تمہارے یہ سینیریو جو تم لوگوں نے بنایا ہوا ہے, ایک ماڈل لائف جو تم نے بنائی ہوئی ہے نا, اس کے اندر ان لوگوں کو عزت نہیں ملتی. لیکن دینی حلقوں کے اندر ہم نے بارہا ایسا دیکھا ہے, بارہا ہم نے ایسا دیکھا ہے کہ جو بغیر داڑھی والے, نہ داڑھی ہے نہ ان کی مونچھ ہے, لیکن وہ اتنے اچھے کام کرتے ہیں, اتنے اچھے کام کرتے ہیں کہ بڑے بڑے علماء کو میں نے ان کی تعظیم میں اٹھ کے کھڑے ہوتے ہوئے دیکھا ہے. اور برملا میں نے ان کے منہ سے یہ باتیں سنی ہیں کہ ہم قال اللہ اور قال رسول پڑھانے والے ہیں, صبح شام حدیث اور قرآن کا ہم درس دیتے ہیں, لیکن ہم ان کی زندگیوں پہ رشک کرتے ہیں کہ یہ دنیا دار لوگ ہونے کے باوجود دین کے معاملے میں ہم سے بہت زیادہ آگے چلے جاتے ہیں. تو یہ تعظیم جو ہے نا, یہ تعظیم فرد کی نہیں ہے, یہ اس حلیے کی تعظیم ہے. اب جو تمہاری بات کرنے کا مقصد ہے وہ بھی میں بتا دوں, تو جس انسان نے یہ حلیہ رکھا ہو اس کو بھی چاہیے کہ وہ بھی اس کی تعظیم کرے, کہ یہ مشاہبت اس کی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ہے. موسیٰ علیہ السلام کے مد مقابل جب وہ جادوگر آئے تھے نا, تو علماء نے لکھا ہے کہ ان کے مسلمان ہونے کی ایک ہی وجہ تھی کہ انہوں نے مشاہبت وہ اختیار کی تھی جو موسیٰ علیہ السلام کی تھی. تو اللہ نے ان کی اس آداب کو پسند کر کے سب کو مشاہبت علیہ السلام کر دیا, وہ سب کے سب مسلمان ہوئے اور فرعون نے وہی ان کو قتل کیا. صحیح, ٹھیک ہے, آگے سمجھ. تو جہاں تک بات چلی داڑھی کی اور آپ نے فرمایا کہ تو اس موضوع پر اگر میں بولوں تو داڑھی تو فرعون کی بھی تھی, داڑھی تو عیسائی اور سکھ بھی رکھتے ہیں, تو اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ غزوہ احد تھا, سنا ہے نا؟ جی سنا ہے. اس میں ایک شخص تھا مسلمانوں کی طرف سے لڑا, اس نے جب پہلا حملہ کیا نا تو اس نے 7 مشرکین مکہ کو قتل کیا. ایک صحابی نے فرمایا یا رسول اللہ اتنا طاقتور آدمی اور اتنا بہادر, اللہ کے نبی نے فرمایا یہ جہنمی ہے. کیا فرمایا؟ یہ جہنمی ہے. یہ جہنمی ہے. تو وہ صحابی کہتا ہے مجھے تجسس ہوا, میں اس کے پیچھے پیچھے لگا رہا. وہ زخمی ہوا, اس کو مدینہ منورہ لے کر گئے. لوگوں نے تعریف کی کہ تو بڑی بہادری سے لڑا. اس نے کہا میں دین اسلام کے لیے نہیں اپنے قبیلے کے لیے لڑا. صحیح. تو مسلمان جو داڑھی رکھتا ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت اور ان کی اتباع کی روشنی میں رکھتا ہے. سکھ جو داڑھی رکھتا ہے وہ رواجن رکھتا ہے. فرعون, اب یہ سکھوں کو تو تم چھوڑو, مدینہ کے مشرکین میں تمہیں ایک شخص بھی ایسا نظر نہیں آئے گا کہ جس کی داڑھی نہ ہو. اس وقت رواج ہی داڑھی رکھنے کا تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جب 2 قاصد آئے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں پہلی مرتبہ دیکھا کہ ان کی داڑیاں منڈی ہوئی تھی.
تو اللہ کے نبی نے اپنا چہرہ موڑ لیا. صحیح. تو وہ ان کے معاشرے کے رواج تھے. اس لیے ہمارے حضرت شیخ احمد سرندی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے مکتوبات کے اندر ایک بات لکھی ہے کہ سنتوں کو اپنے رواج میں لے کر آؤ، عمل کرنا آسان ہو جائے گا. اب ہمارے اوپر دیکھو، اب یہ مہندی کرنا، یہ مائیوں کرنا، یہ تیجے کرنا، یہ 40ویں کرنا، یہ برسیاں منانا، یہ شعائر اسلام میں سے تو نہیں ہے، یہ ہمارے رواج ہیں. اب کیونکہ رواج ہے اس لیے کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، آدمی خود بخود اس ٹریک پہ چلتا چلا جاتا ہے. اور اس کی جگہ اگر ہم نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں کو اپنے رواج میں لے آئیں تو کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، خود بخود معاملات سیدھے ہوتے چلے جائیں گے. تو وہ رواجن ہے، یہ عبادت نہ ہے. صحیح. ان کی داڑھی کا ہم کو کوئی اجر نہیں ہے. صحیح. ٹھیک ہے. ٹھیک. تو جیسا کہ نماز کے بارے میں کہا جاتا ہے، بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ اس طرح ہاتھ باندھو یا اس طرح سجدہ کرو گے یا اس طرح کرو گے تو نماز قبول نہیں ہوگی. لیکن اللہ تعالیٰ کو تو ہماری عبادت کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، وہ تو ہماری نیت دیکھتا ہے. تو اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ اور نماز افضل ترین عبادت ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا سب سے پہلے قیامت میں نماز کا سوال ہوگا. بالکل. پھر اللہ کے نبی نے فرمایا نماز کی حیثیت دین میں ایسے جیسے آدمی کے جسم کا اس کا سر، اگر سر قلم کر دو تو جسم بچتا ہے نہیں. ایسی نماز کو اگر اپنی زندگی سے آپ نکال دیں تو آپ کا دین نہیں بچتا. اور نماز تو تحفہ ہے اللہ سے ملاقات کا. بالکل. ٹھیک ہے. اب ہم جن کے مقلد ہیں، جن کی پیروی ہم کرتے ہیں، حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، تو ہمیں پورا پتہ ہونا چاہیے کہ ان کے مسلک کے اندر نماز کی ادائیگی کا کیا طریقہ ہے. پھر زیادہ اگر ہم ہوشیار بننے کی کوشش کریں تو ہم یہ بھی پتہ کر لیں کہ یہ طریقہ انہوں نے کہاں سے کیا. صحیح. ٹھیک ہے. اور نماز کے اندر غفلت کو برتنے سے نماز کے اجر میں کمی ہوتی ہے. نماز کے ساکت ہونے کی اور وجوہات ہیں کہ نماز ہوتی ہی نہیں، اس کی اور وجوہات ہیں. اس کی یہ وجوہات نہیں کہ آپ نے ہاتھ یہاں باندھ دیا یا ہاتھ وہاں باندھ دیا. اگر آپ نے ہاتھ خلاف سنت باندھا تو نماز تو آپ کی ہو جائے گی نا، اجر میں کمی ہوگی، نماز کے اجر میں کمی ہوگی. لیکن اگر نماز کے فرائض ہی آپ چھوڑ دیں تو نماز آپ کی ثابت ہو جائے گی. نماز میں آپ ہنسیں، نماز میں آپ کے منہ سے کوئی الفاظ نکل جائے، نماز کے دوران آپ کا وضو ساقط ہو جائے، نماز کے دوران عمل کثیر ہو جائے، دونوں ہاتھوں سے کوئی ایسا کام کرے جس سے سامنے والا یہ سمجھے کہ یہ کوئی کام کر رہا ہے، نماز نہیں پڑھ رہا، اس سے نماز ساقط ہو جاتی ہے. تو نماز کے ٹوٹنے کی اور وجوہات ہیں کہ جو آپ نے سوال کیا اس سے خلاف سنت نماز، جیسے آپ تحیات کے بعد درود شریف پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ سنت ہے. درود شریف کے بعد آپ دعا پڑھتے ہیں. اگر آپ دعا نہ پڑھیں تو نماز تو آپ کی ہو جائے گی لیکن اجر میں کمی ہوگی کیونکہ خلاف سنت ہوگی. ٹھیک ہے. تو خلاف سنت کام کرنے سے نماز کے اجر میں کمی ہوتی ہے، نماز بحال ہو جاتی ہے. تو یہ جو کہتے نہیں ہوتی ہے تو یہ مولوی نہیں ہوتے ہیں بیٹا. یہ جو جتنی باتیں آپ نے کی ہیں یہ اتنی فالتو باتیں مولوی نہیں کرتے ہیں. یہ چھوٹی چھوٹی بات، مولوی بہت بڑی بڑی باتیں کرتا ہے جو تمہارے قد سے بھی زیادہ ہے. نہ تمہاری سمجھ میں آئے گی، نہ تمہاری امی کی سمجھ میں آئے گی، نہ تمہاری ابو کی سمجھ میں آئے گی. مولویوں کی باتیں بڑی ہوتی ہیں. یہ وہ باتیں ہیں جو ہمارے معاشرے کے اندر گردش کرتی ہیں. وہ جو یہ وہ باتیں جو محلے کی عورتیں کرتی ہیں. آپ سمجھ رہے ہیں؟ یہ وہ بات. لیکن میں نے یہ بات میں بھی سنی تھی کہ نماز کا طریقہ اس طرح ہے، اس طرح کرو گے تو نماز قبول نہیں ہوگی. یہ میں نے خود سنی تھی بات. مثال کے طور پر کون سی سنی تھی؟ مثال کے طور پر مطلب ایسے ہی جاتے کہ جمعے کے خطبے میں بتا رہے ہوتے نماز کا طریقہ، تو اس میں بتا دیں کہ اگر آپ اس طرح کریں گے تو آپ کی نماز قبول نہیں ہوگی. کہ تم جمعہ پڑھنے کہاں جاتے ہو؟ سر جمعہ پڑھنے نہیں جاتے ہیں، اگر راستے میں چل رہے تھے تو خطبے کی آواز تو آ رہی ہوتی ہے گھر میں بیٹھے. خطبہ تو عربی میں ہوتا ہے، تمہیں سمجھ آتی ہے عربی؟ نہیں، اردو میں ہو رہا ہوتا ہے خطبہ. تقریر ہو رہی ہوتی ہے. جو وہی ہو رہی تو کیا سنی کوئی ایک بات؟ مطلب اب جیسے کہ ٹاپک چل رہا تھا نماز کی جمعے کی نماز کے بارے میں ٹاپک چل رہا تھا، اور مثال یہ گفتگو فرما رہے تھے کہ نا جب نماز پڑھنی چاہیے اور صرف جمعے کی ہی نہیں 5 ٹائم کی نماز پڑھنی چاہیے. ٹھیک ہے. اسی ٹائم آہستہ آہستہ وہ وضو کرایا، پھر آہستہ آہستہ وہ نماز پڑھایا کہ اس طرح نماز پڑھنی چاہیے. اور انہوں نے یہ کہا تھا خود کہ ہے نا جو نماز کے ہاتھ ہیں اس طرح نہیں رکھنی چاہیے، اس طرح رکھنی چاہیے، سجدہ کرتے ہوئے اس طرح نہیں ہونا چاہیے، اس طرح ہونا چاہیے. اگر اس طرح ہو تو نماز قبول نہیں ہوگی. نہیں، وہ سننے میں تمہیں غلطی ہو گئی ہوگی.
सजदे की हालत में अगर आप सजदे से आगे हाथ ले जाओ सही तो आपकी नमाज साबित हो जाएगी। सजदा पीछे कर रहे हो, हाथ आप आगे ले गए, नमाज साबित हो जाती है। लेकिन तुमने सुना कुछ और होगा, उसमें बात ये होती है कि जब आदमी मजदूरी करता है ना, तो फिर वो चाहता है कि उसको मेहनताना भी पूरा ही मिले। तो एक जब काम आपने करना ही है तो उसको आप ऐसा तरीके से करें, अच्छे तरीके से करें और उसको सीख कर करें। इसका सीखना भी तो बहुत बड़ा अजर है। नमाज पढ़ना तो एक अजर है, लेकिन नमाज के तरीके को सीखना ये कितना बड़ा अजर है। तो जब एक अमल करना है तो उसको ऐसा तरीके से करें और उस तरह करें जैसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। वरना हदीस के अंदर आता है कि बाज़ नमाजियों की नमाज ऐसी है कि काले कपड़े में लपेट के उनके मुंह पे मार दी जाती है, अल्लाह के यहाँ मकबूल ही नहीं होती। और बाज़ नमाज ऐसी है जो सर से ऊपर ही नहीं जाती, वो नमाज होती है ऐसी है। अब आप रुकू और सुजूद को अगर पूरा ना करें तो जो आपने बात सुनी होगी वो ये होगी कि रुकू के बाद इतनी देर खड़े होना जितनी देर में एक मरतबा सुभान अल्लाह कहना है, ये वाजिब है। अब हमारे यहाँ अमूमन हम भी देखते पर रुकू में गए, वो हदीस में आता है कव्वे की सी ठूंड मारी, और रुकू में पूरी कमर सीधी नहीं की और सजदे में चले गए। तो सजदे जब उठा तो पूरी तरह बैठे नहीं, कम में सजदे में चले गए, तो ये नमाज हुई नहीं आपकी। सही। तो उससे ये मुराद नमाज सकूत के साथ, आराम के साथ, इत्मीनान के साथ। जब आप किसी बड़े आदमी के पास जाते हो उधर जल्दबाजी करते हो आप? नहीं, बड़ा अदब, अल्लाह से बड़ी किसी की ज़ात है, जब उसके दरबार के अंदर हम जाते हैं तो हम नमाज पढ़ते नहीं हैं, नमाज निपटाने वाली बात करते हैं। तो जब हम नमाज निपटाने वाली बात करेंगे तो फिर वही बात है कि अल्लाह तो फिर नियतों को जानता है। तो जिसकी नमाज के अंदर सकूत नहीं है वो अपनी नमाज को जल्दी फारिग कर रहा है, तो उसकी नीयत तो उसके अमल से ज़ाहिर हो रही है। सही। ऐसी नमाज को अगर आप कहोगे जी इसकी नीयत अच्छी है, जब वो रुकू और सुजूद अच्छे नहीं कर रहा तो उसकी नीयत कहाँ से अच्छी होगी? जी नाज़रीन, तो आपने देखा हमारी गुफ्तगू और बहुत ही ज़्यादा नॉलेज आपको भी सुनने को आएगी और मुझे भी काफ़ी सारी नई बातें सुनने को मिली। तो इसी तरह हम मिलते हैं आपसे अगले प्रोग्राम में। देखते रहिए हमारा प्रोग्राम हमारा माशरा।